سنن مان وہی مسئلہ عمل ایک ماہ تین مارچ 2012 ہے علی حیدر ٹی وی نیوز میں خوش آمدید کہتے ہیں رات 9 بجے خبروں کے ساتھ حاضر ہیں علی حیدر نے کہا کہ ہمیں پیسے دینے کے بجائے اپنے اخلاق اور کردار کو پہلے درست کرو پیسہ ہمیں پیسہ نہیں اخلاق کردار اور ذات چاہیے اس کے ساتھ ہی رات 9 بجے خبریں ختم ہوئی